کرکٹ کے دیوانوں کے لیے بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان سپر لیگ سیزن 8 کے لیے غیر ملکی ڈائمنڈ کیٹیگری کے لیے 79 غیر ملکی کھلاڑیوں کے ناموں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ پی ایس ایل انتظامیہ کے مطابق کھلاڑیوں کی ڈرافٹنگ دسمبر کو ہوگی۔ جن غیر ملکی کھلاڑیوں نے ایونٹ کے لیے اپنی دستیابی ظاہر کی ہے ان میں آندری فلیچر، شائے ہوپ، کارلوس بریتھویٹ، چیڈوک والٹن، کیموپال، کیرن پاول، فیبین ایلن اور لینڈن سیمنز شامل ہیں۔ باقی کھلاڑیوں کے نام آپ اس وقت اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ پی ایس ایل سیزن 8 کے لیے آپ کتنے پرجوش ہیں ہمیں کمنٹس باکس میں بتانا مت بھولیے گا۔